वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर मवासलात मौलाना असद महमूद भी इस मुलाकात में मौजूद। पाकिस्तान और काज़िकिस्तान का दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने का अज़्म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से काज़िकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात। मुश्तरका बिजनेस काउंसिल के इनेकाद पर इत्मीनान का इजहार। हवाबाजी, सरमायाकारी और बैंकिंग के शोबों में ताउन की याददाश्तों से तिजारती और इक्तसादी ताल्लुकात में इजाफा होगा। वज़ीर आज़म लाहौर हाई कोर्ट में परवेज इलाही को वज़ीर आला के ओहदे से हटाने से मुताल्लिक दरख्वास्त की समाअत। अदालत में परवेज इलाही का असेंबली तहलील न करने के बारे में दस्तखत शुदा बयान हल्फी जमा। तहरीरी यकीन दहानी पर अदालत ने गवर्नर पंजाब के नोटिफिकेशन पर अमल दरामद रोक दिया। समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी। इस्लामाबाद में यूनियन काउंसिल्स बढ़ाने का हुकूमती फैसला मुस्तरद करने का इलेक्शन कमीशन का फैसला कल अदम। इलेक्शन कमीशन 27 दिसंबर को हुकूमत का मौक़िफ़ सुनकर दोबारा फैसला करे। 28 दिसंबर को वोटर्स लिस्टों की दुरुस्तगी के लिए दायर दरखास्त भी सुनी जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। सेनेट में इस्लामाबाद में मुकामी हुकूमत से मुतालिक एक्ट 2015 में तरमीम का बिल मंजूर। बिल के हक में 24 और मुखालिफत में 12 वोट डाले गए। कौमी असेंबली पहले ही बिल मंजूर कर चुकी है। इस्लामाबाद के सेक्टर I-10-4 में नाके पर गाड़ी की चेकिंग के दौरान खुदकुश धमाका। पुलिस हेड कांस्टेबल अदील हुसैन शहीद, 4 जवानों समेत 8 अफराद जख्मी। शहीद हेड कांस्टेबल की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की धमाके की शदीद मजम्मत, रिपोर्ट तलब कर ली। सिक्योरिटी इदारों की बरवक्त कार्रवाई से बेगुनाहों का खून बहाने का मज़मूम मंसूबा नाकाम हुआ। कौम अपने बहादुर सपूतों को सलाम पेश करती है। वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का शहीद हेड कांस्टेबल अदील हुसैन को तमग़ा शुजाअत देने का ऐलान। शहीद की बेवा को इस्लामाबाद पुलिस में भर्ती किया जाएगा। शहदा पैकेज के तहत 1 करोड़ 65 लाख नकद और एक प्लॉट भी दिया जाएगा। मुद्दत मुलाजमत की तकमील तक पूरी तनख्वाह बेवा को अदा की जाती रहेगी। शहीद के बच्चों की तालीम और शादी के अखराजात भी हुकूमत अदा करेगी। वज़ीर दाखिला सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का CMH रावलपिंडी का दौरा। बन्नू ऑपरेशन में जख्मी होने वाले अफसरान और जवानों की इयादत। बुलंद हौसले और पेशावराना अज़्म की तारीफ। मीरांशाह में यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए। बॉर्डर सिक्योरिटी बेहतर बनाने पर तवज्जो दे रहे हैं। पायदार इमरान नियाजी नवाज शरीफ का मैंडेट चोरी करके मुल्क पर मुसल्लत हुआ। जो चीज अपनी ना हो असल मालिक को वापस करना पड़ती है। इमरान खान ने अवाम दुश्मनी, आइन शिकनी और मुल्क के मफाद के साथ खेला। मुल्क को तारीखी कर्जों की भेंट चढ़ाया, कश्मीर का सौदा किया। मुल्क और तोशाखाना लूटने वालों को डील मिलेगी और ना ही ढील। वजीर इत्तलात मरियम आरंग से किसी को मुल्क का अमन तबाह करने नहीं देंगे। सैलाब मुतासिरा इलाकों में तामीर नौ और बहाली का अमल जारी है। इमरान खान मुल्क को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। मईशत की बहाली के लिए सियासी इस्तेहकाम जरूरी है। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल हम असम्बलियां जोड़ने और इमरान खान तोड़ने वाले हैं। इत्तेहादी जमातें हर गैर जमहूरी और गैर आईनी इक़दाम का रास्ता रोकेंगी। इमरान खान और उनकी जमात ने हमेशा जमहूरियत मुखालिफ इक़दाम किए। आइन और कानून के मुताबिक मामलात को आगे बढ़ाना चाहते हैं। मुशीर उमूर कश्मीर कमर जमान कायरा। PTI ने खैबर पख्तूनख्वा को मुआशी तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। इमरान खान ने सियासी मुखालिफिन पर झूठे मुकदमात बनाने के अलावा कुछ नहीं किया। तोशाखाना के तहाइफ तक भेज दिए। इत्तेहादी हुकूमत मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए दिन रात काम कर रही है।
مشیر وزیر اعظم انجینئر امیر مقام۔ مقبوضہ کشمیر میں فاشسٹ مودی حکومت کے ظالمانہ ہتھ کنڈے، جدوجہد آزادی کو دبانے کے لیے محاصرے تلاشی کی پرتشدد کارروائیوں میں تیزی۔ ریاستی دہشت گردی کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو دبا نہیں سکتی، حریت قیادت۔ بھارت کی شمال مشرقی ریاست میں فوجی گاڑی کھائی میں گر گئی، 3 افسروں سمیت 16 اہلکار ہلاک، متعدد شدید زخمی۔ امریکہ میں سردی کا راج، ریاست مونٹانا میں پارہ -45 ڈگری تک گر گیا، 6000 سے زائد پروازیں منسوخ، ٹرینیں بھی بند، مسافر پھنس کر رہ گئے۔ محکمہ موسمیات کی چند روز تک شدید ترین موسم کی وارننگ۔ السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا، اور میں ہوں نازیہ کمل۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، تفصیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ۔ اسٹیٹ لائف جیون ساتھی پلان ایک پالیسی میں میاں بیوی یا کاروباری پارٹنر دونوں کے مالی تحفظ کی ضمانت۔ اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان۔ بریک کے بعد خبرنامے میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وفاقی وزیر مواصلات مولانا اسد محمود بھی ملاقات میں موجود تھے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان اور قازقستان کے درمیان دوستی روز بروز گہری ہو رہی ہے اور بین الحکومتی مشترکہ کمیشن کے 11ویں اجلاس کا کامیاب انعقاد بڑھتے ہوئے تعلقات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ قازقستان کے نائب وزیر اعظم سیرک جومنگرین کے ہمراہ وفد ملاقات کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ہوابازی، سرمایہ کاری اور بینکنگ کے شعبے میں تعاون کی 3 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط سے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعلقات میں اضافہ ہوگا اور عوامی رابطوں کو فروغ ملے گا۔ وزیر اعظم نے بین الحکومتی مشترکہ کمیشن کے اجلاس کے دوران طے پانے والے فیصلوں کو سراہا اور مشترکہ بزنس کونسل کے ہمہ وقت انعقاد پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس سے دونوں ملکوں کے تاجروں کو ایک دوسرے کے قریب آنے کا موقع ملا ہے۔ قازق نائب وزیر اعظم نے وفد کے پرتپاک استقبال پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آنے والے دنوں میں دونوں ملکوں کے درمیان روابط کو مزید فروغ ملے گا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا انتہائی قابل قدر اثاثہ ہیں، ان کی فلاح و بہبود اور حقوق کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے عالمی معیار کی حامل رہائشی سہولیات تعمیر کرنے کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے وفاقی دارالحکومت میں جدید سہولیات سے آراستہ ہاؤسنگ یونٹس تعمیر کیے جائیں گے۔ اس ضمن میں عالمی شہرت کی حامل تعمیراتی کمپنیوں کی خدمات حاصل کی جائیں گی۔ انہوں نے ہدایت کی کہ ان ترقیاتی منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حکام نے اس ضمن میں تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسلام آباد میں آئی ٹی کے شعبے میں برآمدات کے فروغ کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک میں آئی ٹی کے شعبے بہت زیادہ استعداد ہے جس سے بھرپور استفادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیلنٹ اور ہنر کے مقابلے میں پاکستان کی آئی ٹی برآمدات کم ہیں، جن کو بڑھانے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر کام کیا جائے۔ وزیر اعظم نے جامعات، اکادمیہ اور آئی ٹی انڈسٹری کے درمیان موجود رابطوں کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ گزشتہ سال پاکستان کی آئی ٹی ایکسپورٹ 2.6 بلین امریکی ڈالرز رہیں، جنہیں رواں سال 5 بلین امریکی ڈالرز تک بڑھانے کے لیے بھرپور کوششیں کی جا رہی ہیں۔ بریفنگ میں مزید بتایا گیا کہ دنیا کی دوسری بڑی فری لانس ورک فورس پاکستان میں ہے، جس کی استعداد میں اضافے کے لیے پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ اقدامات کر رہا ہے۔
بریفنگ میں بتایا گیا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے آئی ٹی ایکسپورٹرز کی سہولت کے لیے کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں ہیلپ ڈیسکس بھی قائم کیے ہیں۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ متعلقہ وزراء اور افسران آئی ٹی برآمد کنندگان سے ملاقات کر کے ان کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے اقدامات کریں۔ لاہور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ میں درخواست کی سماعت ہوئی۔ جسٹس عابد عزیز شیخ کی سربراہی میں لارجر بینچ نے سماعت کی۔ سماعت کے دوران عدالت نے پرویز الہی سے یقین دہانی مانگی کہ وہ وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے بحالی کے بعد پنجاب اسمبلی تحلیل نہیں کریں گے، جس پر چودھری پرویز الہی نے تحریری بیان حلفی عدالت میں جمع کرایا۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور صوبائی کابینہ کو بحال کرتے ہوئے کیس کی سماعت 11 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اعتماد کا ووٹ نہ لینے پر گورنر پنجاب علی الرحمان نے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا تھا۔ اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی نے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے خلاف عدم اعتماد کی قرارداد واپس لے لی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رکن اسمبلی طاہر خلیل سندھو نے عدم اعتماد کی قرارداد واپس لینے کی درخواست ڈائری برانچ میں جمع کرائی، جبکہ اسپیکر پنجاب اسمبلی اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد بدستور موجود ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی دارالحکومت میں یونین کونسلز کی تعداد بڑھانے کا حکومتی فیصلہ مسترد کرنے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ کل عدم قرار دے دیا۔ بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو ہوں گے یا نہیں، عدالت نے معاملہ الیکشن کمیشن پر چھوڑ دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے درخواستوں پر سماعت کے بعد مختصر فیصلہ سنایا۔ تفصیل عمران منصف خان کی رپورٹ میں جانیے۔ عدالت نے اپنے حکم نامے میں لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن 27 دسمبر کو حکومت کا یونین کونسلز کی تعداد بڑھانے کا موقف سن کر دوبارہ فیصلہ کرے اور 28 دسمبر کو ووٹرز لسٹوں کی درستگی کے لیے دائر درخواست پر بھی متاثرہ ووٹرز کو سنا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے بلدیاتی انتخابات سے متعلق دائر درخواستوں کو یکجا کر کے سماعت کی۔ اٹارنی جنرل اشتر اوصاف نے عدالت میں پیش ہو کر کہا کہ یونین کونسلز کی تعداد میں اضافے کے بعد الیکشن کمیشن حلقہ بندیاں کرنے کا پابند ہے۔ حلقہ بندیاں تبدیل ہونے کے بعد ووٹرز لسٹوں میں بھی تبدیلی ہوگی۔ ایڈوکیٹ جنرل جہانگیر جدون نے کہا کہ وزارت داخلہ نے 19 دسمبر کو یونین کونسلز بڑھانے کا نوٹیفیکیشن کیا۔ الیکشن کمیشن نے 100 ووٹو پاور استعمال کرتے ہوئے اس نوٹیفیکیشن کو مسترد کر دیا اور وفاقی حکومت یا میٹروپولیٹن کارپوریشن سمیت کسی کو نوٹس کر کے سنا بھی نہیں گیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال دوگل نے کہا کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کر دی گئی، قومی اسمبلی سے بل پاس ہو گیا۔ پٹیشنر کے وکیل عادل عزیز قاضی نے کہا کہ قانون میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی کہ یونین کونسلز کی تعداد میں اضافہ الیکشن کمیشن سے پوچھ کر کرنا ہے۔ اس وقت یونین کونسل کی تعداد 125 ہے۔ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے کہ انہوں نے قانون کے مطابق الیکشن کرانا ہے۔ ایک اور پٹیشنر کے وکیل نے کہا کہ رواد کے ووٹرز کو گوڑا اور گوڑا کے ووٹرز کو رواد میں شامل کر دیا گیا ہے۔ ووٹرز لسٹوں میں اتنی بڑی غلطیوں کے ساتھ الیکشن کرائے گئے تو وہ صاف اور شفاف نہیں ہوں گے۔ ڈی جی الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ ووٹوں کی درستگی کے لیے پروسیس کے دوران نہیں آئے اور جب آئے تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ الیکشن کمیشن ایک خود مختار آئینی ادارہ اور ریگولیٹری باڈی ہے جسے ہدایات نہیں دے سکتے۔ الیکشن کمیشن نے رائے کی روشنی میں لائے عمل خود وضع کرنا ہے۔ عمران منصف خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سینٹ نے اسلام آباد کے لیے مقامی حکومت ایکٹ میں ترمیم کا بل منظور کر لیا۔ اجلاس چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہوا۔ بل وزیر مملکت شہادت اوان نے پیش کیا۔ بل کے حق میں 24 جبکہ مخالفت میں 12 ووٹ آئے۔ مقامی حکومت ایکٹ 2015 میں مزید ترمیم کے بل میں وفاقی دارالحکومت میں مقامی حکومت کے انتخابات سے متعلق احکامات شامل ہیں۔ وفاقی وزیر شہری رحمان نے کہا کہ اپوزیشن کو پاکستان کے مفاد سے کوئی سروکار نہیں، وہ اپنے ذاتی مفادات کو ملکی مفادات پر ترجیح دے رہے ہیں۔ چیئرمین سینٹ نے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے وفاقی وزیر تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت رانا تنویر حسین نے لندن میں ملاقات کی۔ اس ملاقات میں ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ عمران خان کی معاشی پالیسیز کی وجہ سے عام آدمی کی زندگی مشکل ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف ہمیشہ کی طرح پاکستانی عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے فکر مند ہیں۔ ناظرین، اسلام آباد میں خودکش دھماکے میں ایک پولیس اہلکار شہید ہو گیا جبکہ 4 اہلکاروں سمیت 8 افراد زخمی ہو گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے خودکش دھماکے کی مذمت کرتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ شہید ہیڈ کانسٹیبل عدیل حسین کی نماز جنازہ پولیس ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں ادا کر دی گئی۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے شہید عدیل حسین کو تمغہ شجاعت اور شہداء پیکج دینے کا اعلان کیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے شاہ رخ شفیع۔
तर्जमान इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस के मुताबिक इस्लामाबाद के इलाके आइटन 4 में पुलिस चेकिंग के दौरान खुदकश धमाका हुआ। पुलिस जवानों ने चेकिंग के दौरान एक मशकूक गाड़ी को रोका जिसमें मौजूद खुदकश बमबार ने खुद को उड़ा लिया, जिसके बायस पुलिस हेड कांस्टेबल अदील हुसैन शहीद हो गए, 4 जवान जख्मी हो गए। पाकपतन से ताल्लुक रखने वाले हेड कांस्टेबल अदील हुसैन शहीद की नमाज जनाजा पुलिस हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में अदा कर दी गई। IG इस्लामाबाद, DIG, डिप्टी कमिश्नर और दीगर पुलिस अफसरान ने नमाज जनाजा में शिरकत की। शहीद को सलामी दी गई और पूरे एजाज के साथ मैयत को आबाई इलाके रवाना किया गया। PTV न्यूज के साथ बात करते हुए पुलिस अफसरान ने कहा कि बरवक्त कार्रवाई से शहर दहशतगर्दी के बड़े हमले से महफूज रहा। हमें अपनी फोर्स पर फख्र है। ब्लास्ट में जो कंफर्म्ड है अभी तक 2 टेररिस्ट हलाक हो गए, 4 पुलिस वाले इसमें इंजर्ड हैं। एक हमारे हेड कांस्टेबल अदील नकवी साहब ने शहादत नोश फरमाई है। पब्लिक के इसके अंदर 4 लोग ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मी में एक जो पुलिस अफसर हैं वो क्रिटिकल हैं, उनकी अभी सर्जरी हो रही है। बाकी पुलिस अफसर जो हैं वो माशाल्लाह सेफ हैं। मैं ये आपके तवसत से सबको यकीन दिलाता हूँ कि इस्लामाबाद पुलिस इज़ ऑन इट्स टोज़ और वो अपने हमवतनों की जान और उनके माल की हिफाजत के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेक नहीं करेगी। वज़ीर आज़म ने धमाके की शदीद मजम्मत करते हुए इस्लामाबाद पुलिस के शहीद कांस्टेबल अदील हुसैन को खराज अकीदत पेश किया और खुदकश धमाके की रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा, बारूद से भरी गाड़ी इस्लामाबाद में हाई वैल्यू टारगेट को निशाना बनाने के लिए रवाना की गई थी। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई पर मैं इस्लामाबाद पुलिस को खराज तहसीन पेश करता हूँ। उन्होंने कहा, शहीद अदील हुसैन को शोहदा पैकेज दिया जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद बड़ी तबाही से बच गया। शहीद अदील हुसैन और उनके जख्मी साथी कौम के हीरो हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि पुलिस के जवानों ने अपनी जान की परवाह किए बगैर अपना फरीज़ा अदा किया। साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी, गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान, बैरिस्टर चौधरी मोहसिन शाहनवाज रांझा और वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर अमीर मुकाम समेत दीगर सियासी रहनुमाओं ने भी वाक़े की मजम्मत की और शहीद को खराज अकीदत पेश करते हुए लवाहिकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार से चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक की सरबराही में वफ़द ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। चेयरमैन ने NDMA के मौजूदा वर्किंग स्ट्रक्चर के साथ आफात से कबल और बाद की तैयारियों के बारे में ब्रीफिंग दी। उन्होंने कोरोना वबा और तबाहकुन सैलाब के दौरान इदारे के फ़ाल किरदार से भी आगाह किया। वज़ीर ख़जाना ने कुदरती आफात से निमटने की तैयारियों और तबाहकुन आफात में मुतासर अफराद की इमदाद और बहाली पर NDMA की कारकर्दगी को सराहा। और नाज़रीन, वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार से ईरान के सफ़ीर सैयद मोहम्मद अली हुसैनी ने मुलाकात की। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में 2 तरफ़ा तजारती हजम बढ़ाने के लिए सरहदी मंडियाँ खोलने, बॉर्डर ट्रेड, आज़ाद तजारती मुआहदे और बाहमी सरमायाकारी पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि पाकिस्तान पड़ोसी ममालिक के साथ अपने बिरादराना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान 2 तरफ़ा तजारती हजम में इजाफे के लिए हर मुमकिन इक़दामात करने के लिए पुरअज़्म है। ईरानी सफ़ीर ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान तवानाई, तिजारत और दीगर शोबों में ताउन के वसी इम्कानात मौजूद हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब कहती हैं, इमरान खान नवाज शरीफ का मैंडेट चोरी करके मुल्क पर मुसल्लत हुए थे। जो चीज़ अपनी ना हो असल मालिक को वापस करना पड़ती है। एक बयान में वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इमरान खान ने अपनी हुकूमत को करप्शन, झूठ और नाअहली से ख़त्म किया। 100% पाकिस्तानी कहते हैं कि मुल्की मसाइल का हल सिर्फ शफाफ इलेक्शन है, ताहम इंतखाबात आइनी मुद्दत पूरे होने पर ही होंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अवाम दुश्मनी, आइन शिकनी और मुल्की मफाद के साथ खेला। मुल्क को दलदल में धंसाने वाला पूछता है कि मुझे क्यों निकाला। मुल्की तारीख को कर्जों की भेंट चढ़ा दिया और कहते हैं कि मुझे क्यों निकाला। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने माशी तबाही की, अवाम को तारीखी महंगाई की दलदल में धंसाया। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इमरान खान ने कौमी मफाद से खेला, कश्मीर का सौदा किया और फिर पूछता है कि मुझे क्यों निकाला। उन्होंने कहा कि यह मुल्क और अवाम की नहीं, इमरान खान की अना, तकब्बुर, फसाद, साजिश और लूट मार की जंग है। इमरान खान ये जंग एहतसाब से भागने और मुल्क और तोशाखाना लूटने वालों के खिलाफ है। इमरान खान आपको डील मिलेगी और ना ही ढील मिलेगी। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि कौम सैलाब के बाद तामीर नौ और बहाली के अमल से गुजर रही है, जबकि इमरान खान सूबाई असम्बलियाँ तहलील करके मुल्क को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। 9 जनवरी को पूरी दुनिया पाकिस्तान से यकजहती के लिए एक आलमी कॉन्फ्रेंस में इकट्ठी हो रही है। दुनिया पाकिस्तान की मदद करना चाहती है और पाकिस्तान के अंदर से इमरान खान साहब मुसलसल पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के खेल खेल रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें अब नहीं चलेंगी।
وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ خواتین کی شرکت کے بغیر ملکی ترقی کا خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ وہ راولپنڈی ویمن یونیورسٹی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل رانا افتخار احمد سے۔ راولپنڈی وومن یونیورسٹی میں خواتین پر تشدد کے خاتمے کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا کہ جن ملکوں نے خواتین کو ترقی کے عمل میں حصہ لینے کے مواقع فراہم کیے وہ آگے نکل گئے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں خواتین کو وہ مواقع نہیں ملے جو ان کو ملنے چاہیے تھے، لیکن اب خواتین ہر شعبے میں بھرپور حصہ لے رہی ہیں۔ پاکستان میں جو جینڈر گیپ بالخصوص تعلیم کے شعبے میں تھا وہ تیزی کے ساتھ پر ہو رہا ہے۔ اسکول، کالج اور یونیورسٹی میں ہماری بچیوں کی انرولمنٹ کی شرح بچوں کے مقابلے میں زیادہ ہے۔ آج میڈیکل کالجز کے اندر جہاں میرٹ پہ داخلہ ہوتا ہے تقریباً 70% فیمیل سٹوڈنٹس پائی جاتی ہیں۔ پاکستان کی سول سروسز میں آدھے کے قریب خواتین بچیاں اب مقابلے کے امتحان کے ذریعے اس میں شامل ہو رہی ہیں۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے کہا کہ ترقی کے لیے تعصب اور نفرت کو ختم کر کے مثبت سوچ کے ساتھ اجتماعی طور پر آگے بڑھنا ہوگا۔ زندگی میں ہمیشہ تعصب اور نفرت کے وائرس کو اپنے ذہنوں میں داخل ہونے سے روکیں۔ پولرائزیشن اور تقسیم کسی بھی معاشرے اور گروہ کو تباہ کر دیتی ہے۔ دوسرے مقررین نے کہا کہ خواتین کے خلاف تشدد کے بڑھتے ہوئے واقعات کو روکنے اور انہیں ہر شعبے میں یکساں مواقع فراہم کرنے کے لیے اقدامات کو تیز کرنا ہوگا۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مشیر امور کشمیر و گلگت بلتستان قمر زمان قاہرہ کہتے ہیں کہ اتحادی جماعتیں ہر غیر جمہوری اور غیر آئینی اقدام کا راستہ روکیں گی۔ وہ لاہور میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ رپورٹ کر رہی ہیں فرحانہ خان۔ امور کشمیر کے لیے وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اسمبلیوں کی تحلیل روکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر پرویز الہی کے پاس اکثریت ہے تو گھروں میں نہیں ایوان میں ثابت کریں۔ خان صاحب نے جب وہ حکومت میں نہیں تھے تب بھی اس جمہوری عمل کو بے معنی سمجھا اور اس کو کمزور کرنے کی کوشش کی۔ جب وہ خود حکومت میں آئے تب بھی انہوں نے اس کو غیر معتبر کیا اور اس کو کمزور کرنے کی کوشش کی، اور اب جب وہ دوبارہ اپوزیشن میں آئے ہیں تو اس وقت سے جب سے وہ اپوزیشن میں آئے ہیں انہوں نے وہی کام شروع کر رکھا ہے۔ جب سے خان صاحب کا یا پی ٹی آئی کا یہ موقف رہا کہ ہم اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں گے، ہماری اتحادی جماعتوں کا اور حکومت کا یہ بڑا واضح اعلان تھا کہ ہم اس جمہوری تسلسل کو رکنے نہیں دیں گے۔ قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ تحریک انصاف کی ناقص پالیسیوں کے باعث عوام کو جن مشکلات کا سامنا ہے ان پر قابو پانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں اقدامات کیے جا رہے ہیں اور پیپلز پارٹی اتحادی کی حیثیت سے عوامی خدمت کے سفر میں وفاقی حکومت کا بھرپور ساتھ دے گی۔ پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سیاست بچانے کے لیے ریاست کو داؤ پر لگا رکھا ہے، تاہم پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون مل کر ریاست بچانے کے لیے پرعزم ہیں۔ سندھ کے سینئر صوبائی وزیر ناصر شاہ نے کہا کہ پرویز الہی نے خود کہا کہ 99% ارکان اسمبلی تحلیل کے حق میں نہیں۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے تربیلا اور شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ کا دورہ کیا۔ ISPR کے مطابق اور صدر ڈاکٹر عارف الوی نے راولپنڈی میں کمبائنڈ ملٹری اسپتال کا دورہ کیا اور بنو آپریشن میں زخمی ہونے والوں کی عیادت کی۔ ISPR کے اعلامیے کے مطابق صدر ڈاکٹر عارف الوی نے بنو آپریشن کے دوران دہشت گردوں کے خلاف کارروائی میں افسروں اور جوانوں کے بلند حوصلے اور پیشہ ورانہ عزم کو سراہا۔ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد میں نیشنل سیکیورٹی کورس کی گریجویشن تقریب ہوئی۔ ISPR کے مطابق صدر ڈاکٹر عارف الوی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ نیشنل سیکیورٹی کورس میں ملک بھر سے منتخب سول سروسز اور مسلح افواج کے افسران نے شرکت کی۔ کورس کا مقصد شرکاء کو جامع قومی سلامتی پالیسی کی تشکیل کے مختلف عناصر کو سمجھنے کا موقع فراہم کرنا تھا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کورس مکمل کرنے والوں کو اسناد دیں اور انہیں مبارکباد پیش کی۔
कराची में पाकिस्तान नेवी इंजीनियरिंग कॉलेज के 34वें कॉन्वोकेशन की तकरीब हुई। तकरीब से खिताब में नेवल चीफ एडमिरल अमजद नयाजी ने कॉलेज के शोबे इंजीनियरिंग की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि पाक बहरिया अपने अफसरान को दीगर इलाकाई और बैनुल-अक़वामी बहरी अफवाज के मयार के मुताबिक तरबियत फराहम कर रही है। तकरीब के अख्ताम पर नेवल चीफ ने डिग्री मुकम्मल करने वाले तलबा और तालिबात में डिग्रियां और मेडल्स तकसीम किए। कॉलेज के कमांडेंट ने इदारे की तालीमी सरगर्मियों के हवाले से आगाह किया। नाज़रीन, रोशनियों के शहर कराची की वजह शहरत बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह भी हैं। कराची को शहर कायद इसलिए कहा जाता है कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जाए पैदाइश और आखिरी आरामगाह भी इसी शहर में है। इसी पर रिपोर्ट तैयार की है मोहम्मद ज़ुबैरुद्दीन ने। कराची की तारीखी और माशी अहमियत इब्तिदाई से होने के साथ साथ इस शहर की कदर व मंजिलत इस एतबार से भी मुनफरिद है कि 25 दिसंबर 1876 को कराची में वजीर मेंशन में बाबा कौम की पैदाइश हुई, जबकि सिंध मदरसतुल इस्लाम और क्रिश्चियन मिशन हाई स्कूल में आपने तालीम हासिल की। बरतानिया में लिंकन इन से बैरिस्ट्री मुकम्मल करने के बाद कायदे आज़म ने अमली सियासत में मुतहर्रिक किरदार अदा किया, जबकि 1940 की करारदाद पाकिस्तान के बाद अनथक जिद्दोजहद के जरिए पाकिस्तान के हुसूल को यकीनी बनाने के बाद आप कराची में ही तशरीफ लाए, जबकि मुल्क के पहले दारुल खिलाफा होने का एजाज भी कराची शहर को ही हासिल है। कराची के आइकॉनिक लैंडमार्क्स में देखें तो कायदे आज़म का मज़ार है। जब भी कोई डिग्नेटरी आती है बाहर से कायदे आज़म के मज़ार जाती है, कायदे आज़म इज़ वेरी मच अ पार्ट ऑफ दिस सिटी। यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन उनको ना सिर्फ करना है, लेकिन जो दूसरी बात बहुत ज़रूरी है कि ऐसे हालात बनाने हैं, उठाने हैं कि लोगों के लिए इन पे अमल करना ज़्यादा आसान हो जाए। ये कायदे आज़म की वालिहाना मोहब्बत और अकीदत ही का इजहार था कि उनकी नमाज जनाजा में हर आंख अश्कबार थी और पूरा शहर उमड़ आया, जबकि आखिरी आरामगाह मज़ार कायद पर भी शहरियों की बड़ी तादाद फातिहा खानी और अकीदत के लिए पहुँचती है। मोहम्मद ज़ुबैरुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। स्टेट लाइफ हेल्थ इंश्योरेंस प्लान सिर्फ 550 रुपए सालाना से पाकिस्तान भर में 1100 से जायद अस्पतालों तक रसाई। State Life Insurance Corporation of Pakistan. ब्रेक के बाद मकबूजा कश्मीर की कशीदा सूरत हाल की बात करें तो मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों और तहकीकाती एजेंसियों ने जद्दोजहद आज़ादी को दबाने के लिए महासिर और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों और छापों का सिलसिला तेज कर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौजियों ने श्रीनगर, गांदरबल, बडगाम, बारामूला, कुपवाड़ा, पुलवामा, शुपियां, कोलगाम, इस्लामाबाद, राजौरी, डोडा और दीगर अजला के मुख्तलिफ इलाकों में मुहासरे और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जारी रखीं और मुकीनों को हरासा किया। फौजियों ने मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार भी किया। बदनाम ज़माना भारतीय तहकीकाती इदारे NIA के एहलकारों ने पुलवामा, इस्लामाबाद, कुलगाम और दीगर अजला में छापे मारे और इस दौरान मकीनों से दस्तावेजात, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और दीगर अशिया कब्जे में ले लीं। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने श्रीनगर से जारी एक बयान में कहा है कि भारतीय रियासती दहशतगर्दी कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी को पस्त नहीं कर सकेगी और वो अपनी जिद्दोजहद कामयाबी तक जारी रखेंगे। श्रीनगर और मकबूजा वादी के दीगर इलाकों में पोस्टर्स चस्पा किए गए हैं जिनमें कहा गया है कि जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे ने कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन कर दी है। जम्मू कश्मीर वारसीन शहादा की तरफ से चस्पा किए गए पोस्टर्स में अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया गया कि वो कश्मीरियों को भारतीय मुजालिम से बचाने के लिए तनाज़ कश्मीर को अपनी करारदादों के मुताबिक हल कराए। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने बडगाम के इलाके चाटुरा में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि नरेंद्र मोदी हुकूमत की तरफ से मकबूजा जम्मू कश्मीर में इस्तेमाल किए जाने वाले जालिमाना हथकंडे जम्मू कश्मीर के ज़मीनी हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकते। और भारतीय फौज का ट्रक पहाड़ी इलाके में हादसे का शिकार हो गया जिसके नतीजे में 3 अफसरों समेत 16 एहलकार हलाक हो गए। हादसा रियासत कम के शुमाल में पेश आया। हलाक होने वालों में 3 जूनियर कमीशन ऑफिसर शामिल हैं। भारतीय फौज की 3 गाड़ियों के काफिले में शामिल एक ट्रक बेकाबू होकर गहरी खाई में जा गिरा। हादसे में 4 फौजी जख्मी भी हुए।
اور اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے صومالیہ کے وزیر داخلہ کی سربراہی میں پارلیمانی وفد نے پارلیمنٹ ہاؤس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر پاکستان اور صومالیہ کے درمیان تعلقات سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسپیکر نے کہا کہ پاکستان صومالیہ کے ساتھ اپنے خوشگوار تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ اراکین پارلیمنٹ کے تبادلوں سے ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ صومالیہ کے وزیر داخلہ نے کہا کہ ان کا ملک پاکستان کے ساتھ اپنے برادرانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے ہدایت کی ہے کہ گریڈ 1 سے سینئر مینجمنٹ تک سرکاری رہائش کی پالیسی میں ثوابدیدی اختیار ختم کیا جائے۔ لاہور میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے سعد رفیق نے کہا کہ ہر ٹرین میں خواتین اور بچوں کے لیے الگ ڈبے مخصوص کیے جائیں اور اکیلی خواتین اور بچوں کی حفاظت اور پرائیویسی یقینی بنانے کے لیے تجاویز پیش کی جائیں۔ وزیر ریلوے نے مسافروں کے انشورنس معاوضے میں اضافے کے لیے پوسٹل لائف انشورنس سے رابطہ کرنے کی ہدایت کی۔ وفاقی وزیر اقتصادی امور سردار ایاز صادق نے کہا ہے کہ پاکستان اور قازقستان کے درمیان دو طرفہ باہمی تعلقات ہیں، دونوں ممالک کے درمیان تجارت بڑھانے اور سرمایہ کاری کے مواقع ہیں۔ اسلام آباد میں پاکستان اور قازقستان بین الحکومتی مشترکہ کمیشن کے 11ویں سیشن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ دونوں ملکوں کا زرعی شعبہ جی ڈی پی کا 20% ہے۔ قازقستان پاکستان میں زرعی شعبے میں سرمایہ کاری کر سکتا ہے۔ ایاز صادق نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان سڑک، ریل اور فضائی شعبے میں روابط بڑھانا بہت اہم ہے۔ قازقستان کے نائب وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان آئندہ برس براہ راست پروازوں سے تجارت اور سیاحت میں اضافہ ہوگا۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام کہتے ہیں نواز شریف ہمارے لیڈر اور شیر ہمارا انتخابی نشان ہے۔ اسلام آباد میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے امیر مقام نے کہا کہ عمران خان یو ٹرن کے ماہر ہیں، صبح کچھ اور شام کو کچھ کہتے ہیں۔ تفصیل وقار حیدر سے۔ شانگلہ سے تعلق رکھنے والے سیاستدانوں کی بڑی تعداد کی مسلم لیگ نون میں شمولیت کے لیے منعقدہ تقریب جلسہ بن گئی۔ مشیر وزیر اعظم انجینئر امیر مقام کہتے ہیں عمران خان جھوٹا شخص ہے، آج بھی اسمبلیاں تحلیل نہیں کی گئیں۔ میں اس کے پی کے وزیر اعلیٰ پنجاب کا اپنا ایشو ہے، اس سے کوشچن کرتا ہوں، سوال کرتا ہوں کہ آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ کے خلاف کوئی بات ہی نہیں ہے، نہ گورنر نے کچھ کہا ہے، نہ کسی نے ہاتھ میں اعتماد دیا ہے، نہ کوئی اور دیا ہے۔ آپ کا تو ایک دستخط کرنا ہے۔ اگر کوئی قلم سیاہی کی ضرورت ہے، پین کی، انگوٹھا لگانے کی، سٹیمپ پیڈ کی، وہ بھی ہم دیں گے۔ امیر مقام نے کہا فورن فنڈڈ نے ملکی معیشت اور معاشرت کو تباہ کیا، بولے ملک میں اگر پی ڈی ایم کی حکومت نہ آتی تو ملک ڈیفالٹ کر جاتا۔ پی ملن اور نواز شریف صاحب کی لیڈرشپ میں اس کی ٹیم جس میں شہباز شریف جیسا مشین کی طرح کام کرنے والا، ایثار ڈار جیسا معیشت کو جاننے والا، وہی حسن اقبال جیسے پلاننگ کرنے والا، وہی رانا ثناء اللہ جو اس ملک میں پاکستان کی ریٹ قائم کرنے والا، اور ہمارے جیسے ورکر جو ہر ایک ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ عمران خان نے الزامات اور جھوٹے کیس بنانے کے علاوہ کچھ نہیں کیا، کے پی کے لوگ اب بیدار ہو چکے ہیں، آئندہ انتخابات میں پی ٹی آئی کو مسترد کریں گے۔ وقار حیدر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ کریم کنڈی کہتے ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحقین کے لیے حکومت ڈائنامک سروے شروع کر رہی ہے، جبکہ آئندہ سال کے آغاز میں ٹرانسجینڈرز کو بھی BISP کا حصہ بنایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں سیلاب کی صورتحال کے بعد 2024 میں ہونے والے ڈائنامک سروے کو جلد شروع کیا جائے گا۔ اس حوالے سے ملک بھر میں خواتین کو رجسٹر کرنے کے لیے خصوصی سینٹرز بنائے جا رہے ہیں۔ وزیر مملکت نے کہا کہ پروگرام کے تحت سیلاب متاثرین کو 70 ارب روپے کی خصوصی امداد فراہم کی گئی۔ مسلم لیگ کے رہنما رانا مشہود احمد خان نے پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنا عمران خان کا مشن ہے۔ سابق 4 سالہ دور میں ملک کو تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ رانا مشہود نے کہا کہ عمران خان کا گھناؤنا چہرہ پوری قوم کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون اور اتحادی ملک کو عدم استحکام سے بچانا چاہتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کی رہنما اسما بخاری نے کہا ہے کہ ملکی تاریخ میں پہلی بار عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوئی۔ اسما بخاری نے کہا کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف تحریک عدم اعتماد موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پنجاب اسمبلی میں اکثریت کھو چکی ہے۔ مسلم لیگ نون آئین اور قانون کی روشنی میں تمام اقدامات کر رہی ہے۔
वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं, हम सिंध में इत्तेहादियों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए जद्दोजहद जारी रखेगी। इससे कबल वज़ीर आला सिंध ने आलमी बैंक के ताउन से कायम रेस्क्यू 1122 सर्विस हेडक्वार्टर का इफ्तिताह किया। ये सर्विस कराची, लाड़काना, ठट्टा, सजावल, कंबर, शहजादकोट और हैदराबाद में मौजूद है, जबकि बदीन में भी जल्द शुरू की जाएगी। उधर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान ने कंबाइन मिलिट्री अस्पताल पेशावर का दौरा किया और बन्नू ऑपरेशन में जख्मी होने वाले अफसरों और जवानों की अयादत की। वज़ीर आला महमूद खान ने दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई में अफसरों और जवानों के बुलंद हौसले और पेशावराना अज़्म को सराहते हुए कहा कि पाक फौज ने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और मुल्क की सलामती के लिए बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं, जिन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। सिंध के गवर्नर कामरान खान टिसोरी से के इलेक्ट्रिक के CEO मोनिस अब्दुल्ला अलवी ने कराची में मुलाकात की। मुलाकात में घरेलू और सनती सार्फिन को बिजली की बिला ताअत्तुल फराहमी, लाइन लॉसेस पर कंट्रोल के इक़दामात पर तबादले ख्याल किया गया। गवर्नर सिंध ने कहा कि सर्दी के मौसम में लोड शेडिंग के मसाइल के शिकार सार्फिन के लिए खुली कचहरी लगाएं और सार्फिन के लिए एक हफ्ते में पैकेज का ऐलान किया जाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली से जनूबी कोरिया के एजाजी कौंसल जनरल अफान अजीज ने पेशावर में मुलाकात की और मुलाकात में जनूबी कोरिया और पाकिस्तान बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा में तिजारती सरगर्मियों और मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के फरोग पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर गवर्नर ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा कुदरती वसाइल से माला माल है। उन्होंने कहा कि जनूबी कोरिया के लिए सूबे में तालीम, सनत और तिजारत समेत दीगर शोबों में सरमायाकारी के वसी मौक़े मौजूद हैं। सोमालिया के वज़ीर दाखिला अहमद मुअल्लिम अहमद फोगी ने पायदार तरक्याती अहदाफ से मुतालिक पार्लिमानी टास्क फोर्स की कन्वीनर रुमीना खुर्शीद आलम से पार्लियामेंट हाउस में मुलाकात की। इस मौके पर दो तरफा पार्लिमानी ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। SDGs पार्लिमानी टास्क फोर्स की कन्वीनर ने सोमालिया के पार्लिमानी वफ्द को पार्लिमानी टास्क फोर्स के बारे में ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि हम मुख्तलिफ अहदाफ के लिए पॉलिसीज पर काम कर रहे हैं और हर सूबे में SDG सेक्रेटेरिएट कायम करने की कोशिश में मसरूफ हैं। एहतसाब अदालत लाहौर ने सलमान शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में अबूरी जमानत 7 जनवरी तक मंजूर कर ली है। अदालत ने सलमान शहबाज की अबूरी जमानत 5 लाख के मचलकों के इवज़ मंजूर करते हुए सलमान शहबाज को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दिया। और नाज़रीन, सुर और संगीत की मलिका नूर जहां को मद्दाहों से जुदा हुए 22 बरस बीत गए। उनके फन के हवाले से देखते हैं लाहौर से वर्दा सलीम की रिपोर्ट। सुर और लय की मलका तरन्नम नूर जहां मौसीकी के उफ़क़ का एक ऐसा सितारा है जो 6 दहाइयों तक पूरी आबोताब से चमका। 21 सितंबर 1926 को बाबा बुल्ले शाह की धरती में आंख खोलने वाले अल्लाह वसाई की आवाज़ पूरी दुनिया में आज भी गूंज रही है। उन्होंने फनी जिंदगी का आगाज पसे पर्दा मौसीकी से किया। जज्बात और एहसासात को सुरों के उतार चढ़ाव के जरिए अदा करना मलका तरन्नम का खासा था। खुश शक्ल, खुश लिबास और सुरों का बहता हुआ झरना नाकाबिले फरामोश हैं। उन्होंने 1965 की जंग में अपने बहादुर सपूतों के जज्बों को जमा रखने के लिए जो नगमे गाए वो आज भी हमारा असासा हैं। हुकूमत की तरफ से उनकी खिदमात के एहतराम में उन्हें तमगा हुस्न कारकर्दगी, तमगा इम्तियाज और दूसरे कई अवार्ड मिले। 23 दिसंबर 2000 को ये अजीम गुलकारा कराची में इस जहान फानी से रुखसत हो गयी। मलका तरन्नम नूर जहां की तरन्नम भरी हुई आवाज आज भी संगीत की दुनिया में गूंज रही है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद इसहाक़ डार ने क्रिसमस की तक़रीबा 2022 के मौके पर ख़ज़ाना डिवीज़न के मसीही मुलाज़मीन के साथ क्रिसमस का केक काटा।
انہوں نے پاکستان سمیت دنیا بھر میں بسنے والی مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دی۔ مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارکباد دینے اور ان کی خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے لوک ورثہ میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ رپورٹ کریں گے سمیع اللہ۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فوک اینڈ ٹریڈیشنل ہیریٹیج کی جانب سے لوک ورثہ میں کرسمس کا جشن منایا گیا۔ کرسمس فیسٹیول میں لوک فنکاروں کی جانب سے رقص پیش کیے گئے۔ اس موقع پر لوک گیت اور روایتی ڈھول کی پرفارمنس نے سما باندھ دیا۔ مسیحی برادری نے کرسمس کے موقع پر لوک ورثہ کی جانب سے فیسٹیول کے انعقاد کو خوشائن قرار دیا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ قومی یکجہتی کو فروغ دیا جائے، امانگی کو فروغ دیا جائے، رواداری کو فروغ دیا جائے، اور جو کرسمس کمیونٹی ہے وہ اس کو یہ نہ لگے کہ ہم کوئی الگ ہیں۔ لوک ورثہ کو اس حساب سے یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی ثقافت اور اپنی پہچان کو ساتھ ساتھ لے کے چلتے ہیں، تو اس کے اندر آج ہم نے مسیحی برادری کو بھی جو تھا وہ اپنے ساتھ شریک کیا۔ پاکستان میں اب اس چیز کی بہت زیادہ اویئرنیس ہو رہی ہے کہ لوگ اب ہر ایونٹ کو، ہر عید کو، چاہے ہمارے مسلم بہن بھائیوں کی ہے، کرسچن بہن بھائیوں کی ہے، تو ہم لوگ سارے مل کے سیلیبریٹ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں اچھی لگتی ہیں۔ پاکستان میں تو 14 نکات میں ہمارے کہا یہی گیا تھا کہ ہر مذہب کو ہر طرح کے ایونٹ بنانے کی آزادی ہے، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ دیکھ لیں آپ کے سامنے جو ہے عیسائی مذہب ہے، لیکن سب لوگ اس کو آزادانہ طور پہ اس کو منا سکتے ہیں۔ ہم بھی ایز اے کمیونٹی جو ہے، مسیحی برادری جو ہے، اس کو اسی طریقے سے فیسٹیول کو منا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے خدا یسوع مسیح کی یہ آمد کا ہے، ان کی پیدائش کا دن ہم مناتے ہیں۔ وہ تو محبت اور پیار کا پیغام لے کے آئے تھے۔ فیسٹیول میں کرسمس کیک کاٹا گیا اور مسیحی بہن بھائیوں کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے کرسمس ٹری بھی سجایا گیا۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں موجود مسیحی برادری کرسمس کا تہوار روایتی جوش اور جذبے کے ساتھ منا رہی ہے۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ملک کے دوسرے شہروں کی طرح کراچی میں بھی مسیحی برادری اپنا مذہبی تہوار کرسمس جوش و خروش سے منانے کے لیے تیاریوں میں مصروف ہے۔ تفصیل بتا رہی ہیں صبا جاوید۔ شہر قائد میں چرچز سج گئے ہیں، جبکہ مسیحی برادری کی بڑی تعداد کرسمس ٹری اور آرائشی اشیاء کی خریداری میں صدر اور شہر کے دوسرے بازاروں کا رخ کر رہے ہیں، جبکہ بچوں کے لیے سینٹا کلوز کے سرخ لباس کی خریداری تو کرسمس کا لازمی حصہ سمجھی جاتی ہے۔ 1 دسمبر سے ہم اپنا گھر سجانے لگتے ہیں، تو تاکہ ہمیں وہ وائبز ملے کہ کرسمس آنے والا ہے، کچھ اچھا ہونے والا ہے۔ ڈیکوریٹنگ دا ہاؤس، ایونٹس ہوتے ہیں، گیدرنگز ہوتے ہیں دوستوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ۔ اٹس لائک اے پریٹی انجوائبل سیزن۔ میری سالگرہ بھی ہے 25 کو، مجھے ایک ہی تحفہ ملتا ہے، میری کرسمس اینڈ ہیپی برتھ ڈے۔ کرسمس اور نیو ایئر ساتھ میں دونوں مکس ہوتے ہیں۔ ہم سویٹس بناتے ہیں، ہم وہ کلچکل اور وورے بناتے تھے۔ کرسمس اسٹارٹ ہوتی ہے تو ہم ان کے گھر پہ آتے ہیں، یہ سویٹ دیتے ہیں، پھر ہم ان کے گھر کو ڈیکوریٹ کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ کرسمس ہو یا کوئی بھی مذہبی تہوار، ہر پاکستانی کو آزادی سے اپنی مذہبی رسوم پر عمل کرنے کی آزادی ہے۔ کرسمس کے موقع پر ہم سب ایک ہو سکتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ مذہبی رواداری ہے وہ مضبوط کریں۔ کرسمس جو ہے وہ ایک فیملی فیسٹیول ہے، ایک خوشی کا موقع ہے، اور ہم بڑے جوش و خروش کے ساتھ اسے مناتے ہیں۔ کرسمس پر مسیحی برادری کا ہر فرد وطن عزیز کی ترقی اور سلامتی کے لیے دعا گو نظر آتا ہے۔ صبا جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ کراچی کے بعد رخ کریں گے کوئٹہ کا، جہاں کرسمس کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ مسیحی برادری نے گرجا گھروں سمیت گلی کوچوں کو سجانا شروع کر دیا ہے۔ تفصیل وقار احمد سے۔ یخ بستہ کوئٹہ کا موسم ہے اور تمام 54 گرجا گھروں میں عبادتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کرسمس ٹری سج گئے اور دعائیا گیت گائے جا رہے ہیں۔ اس کا پیغام محبت اور صلح اور سلامتی اور امن
क्रिसमस तमाम मज़ाहिब के लिए खुशियों का पैगाम है। क्रिसमस की खुशी में क्रिसमस केक्स तैयार हो रहे हैं और शॉपिंग का न खत्म होने वाला सिलसिला भी जारी। क्रिसमस करीब है, सेंट निकोलस की रिवायत को जिंदा रखते हुए सेंटा क्लॉज बच्चों को गिफ्ट्स भी तकसीम कर रहे हैं। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। नाज़रीन, बैनुल-अक़वामी मंज़रनामे से सबसे पहले बात करते हैं अमरीका की, जहां इन दिनों बर्फानी तूफान और खून जमा देने वाली जानलेवा सर्दी का राज है। मुख्तलिफ रियासतों के दर्जा हरारत में खतरनाक हद तक कमी हो रही है। रियासत मोंटाना में दर्जा हरारत ड्रामाई तौर पर -45 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया, जबकि शिमाली और जनूबी डकोटा, नेब्रास्का और वायोमिंग रियासतों में भी शदीद सर्दी के घेरे हैं। शदीद मौसम की वजह से अब तक 6000 से ज़ायद परवाजें मनसूख हो चुकी हैं। फ्लाइट ट्रैकिंग वेबसाइट फ्लाइटवेयर के मुताबिक 21000 से ज़ायद परवाजें ताख़ीर का शिकार हैं। अमरीका के रियासत पैसेंजर सिस्टम एमिट्रेक ने भी क्रिसमस के दौरान दर्जनों ट्रेनें मनसूख करने का ऐलान किया है, जिससे हज़ारों मुसाफिरों के सफ़र में खलल पड़ा है। अमरीका में जारी शदीद सर्दी की लहर से 20 करोड़ से ज़्यादा लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हुकाम ने खबरदार किया है कि बाज़ इलाकों में बर्फानी तूफान मज़ीद ख़तरनाक साबित हो सकता है और सर्द बर्फानी हवाएं जानलेवा भी हो सकती हैं। अमरीकी महकमा मौसमियात ने ख़तरनाक तरीन सर्द मौसम की वार्निंग जारी की है। अमरीकी सेनेट ने $1.7 ट्रिलियन के हुकूमती अखराजात का बिल मंजूर किया है, जो सितंबर 2023 तक वफाकी एजेंसियों को माली एआनत और यूक्रेन के लिए इमदाद फराहम करेगा। 4155 सफ़ात पर मुश्तमिल बिल में मुल्की प्रोग्राम के लिए तकरीबन $772.5 अरब और दिफा के लिए $858 अरब शामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। ताहम इस दौरान शिमाली इलाकों और शिमाली बलूचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध पड़ने का सिलसिला जारी है। खित्ता पोठवार और कश्मीर के अजला में सुबह के औकात में चंद मकामात पर कोहरा पड़ने का इम्कान है। रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील लैब -14, स्कर्दू -11 और कोयटा में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।